ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हाँ फिरोज साहब क्यों भाग जा रहे हैं? हाँ बोलो। आप कौन बोल रहे हैं? मैं और उनका भाई हूँ, बोलो। अच्छा, तो तारिक जमील ने ये हाँ सलमान खान को जन्नती कहा। ये सलमान खान पक्का जन्नती है और सलमान खान का मैं अच्छा, फैन हूँ। फिल्म स्टार सलमान खान। हाँ फिल्म स्टार सलमान खान। हाँ, सलमान खान को तारिक जमील देवबंदी का तबलीग जमात का सबसे बड़ा मौलवी वो कह रहा है जन्नती और मैं उसका फैन हूँ। तो अब बात यह है कि फैन तो जिसका तारिक जमील से बड़ा होगा ना, तारिक जमील उसका फैन है। तो आपका तारिक सलमान जमील खान। सलमान खान के फैन है। हाँ, आपने नहीं सुना अभी तक? नहीं नहीं ना। आप कहाँ से भाई? आप इसलिए ऐसा सुनते नहीं, इसलिए जमात से जुड़े रहते हो। अगर ये सब बात नहीं सुनते नहीं। तो तबलीग जमात से तौबा कर लेते आज तक। आप लोग क्यों ऐसा? आप कहाँ से? आप हाँ, यूपी से है? आप मैं यूपी से उड़ीसा है? से हूँ, उड़ीसा से हूँ। अच्छा अच्छा जी। तो क्यों हजरत ऐसा आपके उलमा कोई एहतियात नहीं करते, मुंह में जो आए वो बोल देते हैं। और शरीयत का ख्याल जब उलमा नहीं रखेंगे तो इस तरह आवाम के सामने जलील होना पड़ेगा ना आपको। आपके जी उलमा है, आप अपने जी। उलमा के बारे में कुछ बोलते नहीं और बिला वजह अच्छा, कोई एक गलती बात किए। बताऊं भैया। हाँ हेलो। हाँ, सलमान खान गणेश के टाइम पे गणेश को उठा के नाच लिया था, उसके बारे में क्या बोलते हैं आप? तो गणेश को उसका कोई धर्म नहीं। हम तो सलमान खान को हम अपना रहबर नहीं मानते, उसका फैन, और उसको हम जन्नती नहीं कहते ना। आपके तबलीग जमात के हजरत आपका जो बड़े हजरत है, क्या नाम, तारिक जमील, वो कह रहे हैं सलमान खान पक्का जन्नती है। और किसी भी शरीयत का मसला ये है, किसी जी भी आदमी को टारगेट करके किसी भी आदमी को नामजद करके जन्नती कहना बिल्कुल जायज़ नहीं है, हराम है, जी गुमराही है। क्योंकि जी नामजद करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 10 सहाबा को जन्नती फरमाया और दूसरे को भी, सहाबा को भी नामजद करके जन्नती नहीं फरमाया। जी अब गैर सहाबी और वो भी आम इंसान, और आम इंसान में भी गुनहगार, और वो फासिक को फाजिर, उसका ईमान में भी ईमान का भी भरोसा नहीं, वो गणेश का भी पूजा करता है, वो जो मर्जी वो करता है और फासिक को फाजिर है। फासिक को फाजिर की शरीयत में तारीफ करने का कहीं भी हुक्म नहीं है, बल्कि हदीस पाक में है, जो किसी फासिक को फाजिर की तारीफ करता है, अल्लाह की दुश्मन की तारीफ करता है, उससे अल्लाह की अर्श अल्लाह की जलाल की वजह से हिलता है। समझे? आपका नाम क्या है भैया? मेरा नाम है शेख जलालुद्दीन चिश्ती। अब आप ये बताइए, दरगाह? आप तबलीग जमात के साथी हैं, तो मैं आपके अहले हदीस तबलीग। से हूँ जी। हाँ, सॉरी भैया जलाल साहब, मैं अहले हदीस से खाऊं। अहले हदीस फिरके से हैं? जी जी, तो मैं आप अहले हदीस का हूँ। ये बताइए, ये जो तारिक जी। जमील ऐसा बोला, ये सही बोला कि गलत बोला? अब मैं जाकिर नायक को फोन करके पूछूं, डॉक्टर जाकिर जाकिर नायक है ना? नायक, अच्छा, अब तो जाकिर नायक के बारे में एक बात सुनिए। अब जाकिर नायक से ये भी पूछ लीजिएगा। जी। जाकिर नायक कह रहा है कि अल्लाह कह रहा इंसान, है मत बोलो, कह रहे हैं बोलो। नहीं, वो कह रहा है जब हर इंसान की इज्जत आपकी किताब में लिखा हुआ है, चमार से जी। ज्यादा जलील है, तो चमार से ज्यादा जलील आपकी किताब में लिखा हुआ है, तो मैं उसको कह रहे हैं कैसा बोलूं? हाँ, आपकी किताब में खुद तक़वियतुल ईमान में लिखा हुआ है कि हर छोटा मखलूक हो या बड़ा मखलूक, अल्लाह के शान जी। के आगे चमार से ज्यादा जलील है। तो आप एक तो जलील है किताब, कि जलील है? जलील है, जलील। मेरा तो नाम भी जलील है, जलीलुद्दीन बोलते मेरे को। जीन से नहीं, आपका नाम जीन से आपका जली नाम जलालुद्दीन है, मेरा नाम जलीलुद्दीन बोलते। जलील, अब्दुल जलील हो सकता है, जलील नाम। आप जाकिर नायक से पहले तो नाम जी का भी, नाम रखने का भी सलीका पूछ लीजिएगा। जब हर बात जाकिर नायक का मुकल्लिद लगता है आप, है ना, तकलीद करते हैं जाकिर नायक की। जाकिर नायक का मैं फैन हूँ जी। फैन है? अच्छा, जी। जाकिर नायक के ऊपर चक्कर लगाते रहते हैं? हाँ, और जाकिर नायक क्या है, जो भी बात है ना सीधा सीधा बोल देते हैं। अच्छा, तो जाकिर नायक ने सीधा सीधा ये बोला था कि अल्लाह इंसान बनकर जमीन पर आ सकता है। ये अल्लाह इंसान बनकर कॉन्सेप्ट, जमीन पे आ सकता है। जमीन पे इंसान बन के आ सकता है, कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम, द गॉड। अच्छा, आई नो अबाउट दैट जलालुद्दीन सर। इंसान आई बन नो के अबाउट दैट जमीन पे आ इंग्लिश। सकता है, जाकिर हेलो नायक हेलो का यह अकीदा हेलो, है। एक्सक्यूज मी जलालुद्दीन हाँ, सर।
जी आई नो अबाउट दैट इंग्लिश। अल्लाह ऊपर है, नीचे है, कहाँ पे है? हाँ, वो दूसरा सवाल मैं जो पूछा ये इसका जवाब पहले नहीं, दीजिएगा। मेरे सवाल का जवाब दो। हाँ, अल्लाह कहाँ अल्लाह पे है? अल्लाह जगह जिहत सिमत हर चीज से अल्लाह ताला पाक है। अल्लाह ताला जिस्म मैं से आपसे पाक क्या है। पूछ रहा हूँ हाँ, जलालुद्दीन साहब, मैं आपसे क्या पूछ रहा हूँ, अल्लाह कहाँ पे है? अल्लाह जी, अल्लाह ताला हर जगह है। आप अल्लाह ताला हर जगह पे है। हाँ, हम्म? अल्लाह हर जगह है जहाँ उसकी शान आप है तबलीग वहाँ। के है, नहीं तो कौन से मजहब से? आप बोलो, हाँ, आप कहाँ से, तबलीग से, कहाँ से? तबलीग से नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जी। सुन्नी हनफी बरेली भी हूँ। हम्म। तबलीग से तो आप हैं, आप उनके पीछे नमाज पढ़ते हो, वो लोग आपके पीछे नमाज पढ़ते हैं। वो हम्म। उनको आप मुसलमान समझते हैं, वो आपको मुसलमान समझते हैं। अभी वो तारीख मैं आपको मस्जिद एक बात जाके बोलूं, मैं आपकी आपको एक बात मस्जिद। बोलूं, हाँ अल्लाह हर जगह पे है बोले आप। हाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ, अल्लाह सुब्हान तआला सातवें आसमान पे है, हर जगह उनकी नजर है। नहीं वैसा तो नहीं है। तुम तावील करोगे तो तावील तुम्हारे मजहब मसलक में तावील नहीं है। हम्म। जो लफ्ज टू लफ्ज तर्जमा वही तर्जमा को मानना है। हाँ, हम्म। वही तुम जो है उसकी तावील जी। करोगे फिर उसका तुम्हारे मसलक के खिलाफ हो जाएगा। तुम हम्म। तावील नहीं कर सकते कि अल्लाह हम्म। सातवें आसमान पर है और उसकी नजर सारी दुनिया पर है, ऐसा नहीं है। बिल्कुल इस्तवा और बेशक, ये जो आयत कुरान जिससे में है तुम जी। कुरान में है उसका जो दलील देते हो, इस आयत को हम्म। सहाबा इकराम ने भी इस हम्म। आयत को आयत मुतशाबिहात माना है। जी। हाँ, सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, अल्लाह सूरह आल इमरान में। सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला फरमाया वल्लज़ी हम्म। अनज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताबी व उखरु मुतशाबिहात फ़अम्मल लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैगुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिगाअल फ़ितनति व इब्तिगाअ तअवीलि वमा यअलमु तअवीलहु इल्लल्लाह वर्रासिखून फ़िल अल्फाज इल्मि अल्फाज गलत हो रहे भाई आप। यक़ूलून आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। ये सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि कुरान शरीफ में दो तरह की आयतें हैं, एक मुहक्कमात है, एक मुतशाबिहात है। और क्लियर मुतशाबिहात से होगा ना? जिन लोगों के दिल में कजी होती है, गंदगी होती है, जिन लोगों के दिल में फितना करने का इरादा होता है, वो लोग मुतशाबिहात के पीछे पड़े रहते हैं, मुतशाबिहात पर बहस करते रहते हैं। ये अल्लाह ताला हम्म। कुरान में खुद फरमा दिया। अभी जो आयत मुतशाबिहात उसके पीछे कौन पड़ा सबसे पहले? हम तो इस बारे में बात करना, बहस मुबासा करना नहीं चाहते। हम कहते हैं इस्तवा अलल अर्शी बिला कैफिन, इतना बोल के हम खामोश हो जाते हैं। क्योंकि मुतशाबिहात के पीछे पड़ने वाला गुमराह बद्दीन है। ये सहाबा इकराम का दर्दी है। और ये कुरान शरीफ में भी अल्लाह ताला यही फरमा रहा है, मुतशाबिहात के पीछे पड़ते हैं। अच्छा। और ये आयत मुतशाबिहात है। ये आयत अच्छा। मुतशाबिहात, इस आयत पर बहस आपने छेड़ा है, इसलिए आप गुमराह और बद्दीन साबित हो गए। और दूसरी जलालुद्दीन बात साहब, अल्लाह ताला ने हेलो कुरान हेलो। में जो फरमाया, कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया मा यकूनु मिन नजवा सलासतुन इल्ला हुवा राबिउहुम वला खमसतुन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन ज़ालिका वला अक्सरा इल्ला हुवा मअहुम ऐनमा कानू। ये मुहक्कम आयत है। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है तुम कहीं भी सरगोशी अल्लाह करते हो, ताला फरमाते हैं, फरमाता नहीं, अल्लाह फरमाता है। अल्लाह ताला अल्लाह ताला को फरमाते हैं। सीगाए वाहिद कहने में भी तौहीद ज्यादा वजह होता है। अल्लाह ताला फरमाता है। हाँ, हम्म। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम तीन आदमी अगर सरगोशी करते हो, चुपके कान में मीटिंग करते हो, कान में बोलते हो, तो अल्लाह चौथा तुम्हारे साथ अल्लाह है। तुम पांच हो तो छठा तुम्हारे साथ अल्लाह है। तुम जितने भी कम हो ज्यादा हो, जहां कहीं भी हो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। हेलो हाँ, जलालुद्दीन साहब। ये हेलो आयत हुआ दलील। हेलो और तुमने हेलो। जिस आयत पर बहस करने के लिए शुरू किया था, और तुमने बात छेड़ा और उस पे बहस करने का तुम्हारा इरादा है, उसी आयत को तुम ढूंढ के निकाले हो। इस वजह से तुम गुमराह साबित हुए। कुरान में खुद अल्लाह ताला साफ साफ फरमा रहे फ़अम्मल कैसेट लज़ीना लगा फ़ी क्या आप? क़ुलूबिहिम ज़ैगुन, जिनके दिल में गंदगी होती है, फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिगाअल फ़ितनति व इब्तिगाअ तअवीली, के वो जिनके दिल में गंदगी होती है, वो मुतशाबिहात आयत को ढूंढ ढूंढ के उस पे बहस करने के लिए, उस पे लोगों को उलझाने के लिए
وہ متشابہات کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. اب تم متشابہات کے پیچھے پڑھ کر تم اپنے کو گمراہ اور بددین ثابت کر دیا. ٹھیک ہے نا؟ جلال الدین صاحب ہاں. خلفائے راشدین کہتے ہیں جی. خلفائے راشدین یہ تو خلفائے راشدین جمع کا صیغہ ہوا نا. ہاں یہ جمع کا خلفاء بولے تو بہت سارے خلیفہ. ہاں خلفائے راشدین خلفاء وہی خلفاء نہیں خلفاء. ہاں راشدین یہ بھی جمع کا صیغہ ہے. جمع کتنا ہوتا ہے معلوم؟ جمع تین میں طرح آپ کے سے ہوتے پوچھ ہیں. رہا ہوں جمع تین طرح خلفائے کے ہوتے راشدین کتنے ہیں؟ خلفائے راشدین چاروں عشرہ مبشرہ میں سے چار، حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم. اس کے بعد امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں بولوں آپ کو؟ یہ سب ہاں نہیں میں بتاؤں کیا؟ ہاں ایک تو ہے ابو بکر صدیق رضی وہ اللہ تو ہم تعالیٰ نے عنہ. بول دیا نا، میں نے وہی بولا اس سب. کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہاں ہاں اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہاں اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. علی رضی اللہ تعالیٰ پہلے، ہم؟ آپ کے نزدیک تیسرے نمبر پہ علی. اچھا ان کے داماد کون ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں داماد ہیں، عثمان بھی ہیں کون کون؟ علی بھی ہیں. اور علی ایک داماد ہے، عثمان ڈبل داماد ہے، یعنی دو بیٹی ان سے شادی کیے تھے حضرت عثمان غنی ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس اچھا جلال صاحب میرا نمبر دیتا ہوں. ذاکر نائک یہ کا میرے آپ فالوور ہو، آپ اتنے جاہل ہو کہ ذاکر نائک سے آپ نے کچھ سیکھا ہی نہیں، اور ذاکر نائک سب ہندوؤں کو آپ میرے کو جاہل کیوں مسلمان بول رہے بناتے رہتے، آپ کو شیعہ بنا کے ہلو چھوڑ دیا ذاکر نائک نے. میرے کو شیعہ کوئی نہیں بنا، میں شیعہ نہیں ہوں. تو میں آپ الحمدللہ پھر میں 20 سال سنیے جلال صاحب، ہاں میں 20 سال میں آپ سعودی کہتے عرب میں ہیں رہ کہ گیا ہوں. اماموں کو ماننا نہیں چاہیے، ذاکر نائک کو آپ اندھی تقلید کر رہے ہو. ذاکر نائک کچھ بھی بولے تو آپ کہتے ہو اہل حدیث کا دو اصول، اطیع اللہ اطیع الرسول. ایک اللہ کو مانو اور رسول کو مانو، اور کسی کو مت مانو، ایسا کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے آپ کے. تو آپ کے ذاکر نائک کو مانتے ہو، ذاکر نائک آپ کا پھر اللہ ہے یا ذاکر رسول ہے؟ نائک کا میں فیان ہوں بولا، میں ذاکر نائک کو مانتا وہی تو نہیں کہتے بولا. کسی کو مت مانو، ذاکر نائک کو مانتے ہو تبھی ذاکر نائک کا فین ہو. اور ذاکر نائک کے خود آپ کی کتاب میں لکھا ہے اللہ کو مانو، رسول کو مانو، اور کسی کو مت مانو. تو آپ ذاکر نائک کو مانتے ہو تو پھر ذاکر نائک آپ کا خدا ہے یا رسول ہے؟ ہاں دو کو ہی ماننے کو کہا، تیسرے کسی کو ماننے کے لیے نہیں کہا. آپ پھر تیسرے نا، کس پھر کو مان رہے؟ میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں، سمجھ ہاں گئے آپ میری بات؟ جی اللہ ایک ہے ہاں نا؟ جی رسول ایک ہے. ہاں اپنے رسالت جو لائے، میسج جو لائے، ہاں ہے نا؟ جی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو راستہ بتائے اس کے اوپر چلنا ہے نا آپ کو. ہاں اس کے اوپر چلنا ہے. پھر درگاہوں پہ جا رہے. آپ پھر دوسری طرف کیوں بھاگ رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا ہے. تو آپ صلی اللہ درگاہوں پہ علیہ جا رہے. وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو معراج پہ گئے تھے، اور جی معراج جی میں بیت المقدس میں جانے کا مقصد کیا قرآن میں ذکر فرمایا؟ وہ پڑھے نہیں اپنے تو قرآن صرف میں. تو آپ ہی کر دیے نا جی. آپ سنو سنو پہلے نا قرآن میں، سنو جلال صاحب، سنو آپ میری درگاہ بات میں سنو. جاتے بولے میں اس کا دلیل. اللہ ہر جگہ ہے بولے آپ، اللہ ہر جگہ پہ ہے بولے آپ. آپ پھر درگاہ چھوڑ کے پھر ادھر چلے گئے. درگاہ پہلے بات کلیئر نہیں کرو، جی درگاہ کا جلال صاحب درگاہ آپ کا بولے. کلیئر کرو، درگاہ کا پہلے کلیئر کرو. رکو. ہاں جی بولیے. ہاں تو درگاہ میں جاتے تو ہم قرآن کے مطابق جاتے ہیں. وہاں ہاں خرافات فالتو کام کرنے کے لیے نہیں جاتے. وہاں جا ہاں کر اللہ والوں کی جہاں آستانہ ہوتا ہے، اللہ والوں کی دربار ہوتی ہے، اللہ والوں کی جی مزار ہوتی ہے، وہاں پر برکت ہوتی ہے. اب قرآن کی آیات میں اللہ کیا فرماتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. یہ آیات ہے سورہ بنی اسرائیل کے پہلی نمبر آیات. اس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرایا رات کے تھوڑے حصے میں، سیر کرایا رات کے تھوڑے حصہ میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک. وہاں پر برکتیں، مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں برکتیں رکھی ہوئی ہے. تو مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں برکتیں رکھی ہوئی ہے. اس کے تفسیر میں پرانے تفاسیر، تفسیر بیضاوی، تفسیر خازن، تفسیر روح المعانی، تفسیر معالم التنزیل، یہ سارے تفاسیر جو 1000 سال پہلے لکھی گئی ہے، جو عربی تفسیر ہے، اس کے اندر آپ دیکھیے برکتیں رکھی ہوئی. اس سے کیا مراد ہے؟ اچھا وہاں جلال پر صاحب، پھر بیچ میں بات مکمل ہونے دو، بات مکمل ہاں ہونے جی جی دو. آخر میں تم اتنی آخری لفظ بولنے نہیں دیتے تاکہ لوگوں کو حق سمجھ میں آئے اور توبہ کر کے سیدھے راستے پر آئے، اس لیے آپ آخری لفظ پہ ہی آپ کو اٹک جانا ہے کیا؟ اللہ قرآن میں فرماتا بولیے ہے بولیے. کہ بارکنا حولہ، وہاں پر برکتیں رکھی، مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں برکتیں رکھی ہوئی ہے. تو اب برکتیں کیا ہیں؟ اور محدثین، یہ مفسرین فرماتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں انبیاء اکرام علیہم السلام کے تقریباً 80,000 نبیوں کے مزار ہیں. 80,000 نبیوں کے قبر ہے. اسی جگہ کو اللہ تعالیٰ برکتوں آس پاس میں برکتیں رکھی، حولہ، مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں برکتیں رکھی ہوئی ہیں. تو ابھی آپ بتائیے، مزار پہ اگر ہم جاتے ہیں غلط ہیں تو معراج میں اللہ تعالیٰ یہ بھی ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ جب عرش معلیٰ میں لے کے جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ خاص قرب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے جا رہا ہے، تو مسجد اقصیٰ کے آس پاس میں جو برکتیں ہیں وہ دین اللہ تو ڈائریکٹ لے کے جا کے برکت دے سکتا تھا. یہاں برکت کیوں دلوایا اللہ تعالیٰ نے؟ یہاں برکت اس لیے دلوایا کہ تاکہ ہمارے امت، نبی کی امت کے لیے ثبوت ملے کہ ہاں مزار پہ بھی برکتیں حاصل ہوتی ہیں. جلال صاحب سنیے تھوڑا میری بات، آپ بھی میری بات سنیے. ہاں سن رہا ہوں، بولیے. آپ میری بات مکمل ہوئی، ابھی آپ بولو، آپ مکمل بولو. ٹھیک ہے جی. میں 18 سال جو ہے نا سعودی میں تھا، 10 سال تک میری فیملی کو لے کے تھا. ہاں ٹھیک ہے نا. ہاں میں 18 سال میں تقریباً میرے 14 عمرے ہوئے. ہاں 14 بار عمرہ کرا میری فیملی کے ساتھ، 3-4 ہوئے. ایک حج کرا، صرف ایک ہی حج کرا. لیکن کیا ہے جو مزار جو بول رہے نا سعودی عرب میں کہیں بھی نہیں دیکھا. صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مدینے میں جو مقبرہ ہے، سمجھ گئے آپ، صرف صاف ستھرا ہے. وہاں پہ کیا ہے، ابوبکر صدیق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں ہے، اور ایک ہے، ان کا نام بھی نہیں معلوم. تو یہ مزار کہاں سے آ گئی ہندوستان میں؟ اچھا، سعودی عرب میں، اس کا مطلب سعودی عرب میں نہیں تھا. سعودی عرب میں نہیں ہے، ادھر آ گئی. تو سعودی عرب کا ہسٹری آپ جانتے ہو، اتہاس جانتے ہو، کیا جانتے ہو؟ بتائیے نا آپ. اچھا میں آپ خاموش رہو جب تک میں بات مکمل، اب سوال کر لیے، آپ بالکل مکمل سنو. سعودی عرب میں 1922 سے پہلے، 1922، ابھی کیا چل رہا ہے 2021، آج سے 99 سال پہلے، 1922 سے پہلے سعودی میں سارے صحابہ اکرام کے تقریباً 10,000 صحابہ اکرام کے مزار بنے ہوئے تھے. اور تب سارے مسلمان ماشاء اللہ الحمدللہ یہودی نصارہ سے، عیسائیوں سے نفرت کرتے تھے. اور سعودی پورا 100% ٹناٹن سنی مسلمانوں کی حکومت تھی. اور یہ انگریزوں کی غلامی، انگریزوں کی ماتحت میں نہیں رہتے تھے. اور سعودی میں کوئی مندر بھی نہیں بنایا گیا تھا، کوئی چرچ بھی نہیں بنایا گیا تھا، کوئی سنیما ہال، کوئی بھی غیر شرعی کام نہیں ہوتا تھا. اور انگریز سب سے زیادہ ترکی حکومت سے ڈرتے تھے. اور اس وقت سعودی کا نام سعودی نہیں تھا، اس وقت سعودی کا نام تھا حجاز مقدس، اس کا نام تھا. ایک ڈاکو، سعود نام کا ڈاکو، اور ابن عبد الوہاب نجدی نام کا بدماش، انگریز کا غلام، یہ دونوں مل کر، ان کے ساتھ میں جو ڈاکو کا لشکر تھا، یہ سب مل کر 1922 سے 1925 تک وہاں پر جنگ ہوئی. اور 3 سال تک حج نہیں ہوا. لاکھوں مسلمانوں کو، 2 لاکھ علماء کو، حاجیوں کو قتل کیا گیا. 3 سال حج نہیں ہوئی. اور ہمارے امام کو وہاں پر منبر پر ذبح کیا گیا. ہمارے امام کو مکہ کے مدینہ کے امام کو منبر پر ذبح کیا گیا. طائف میں قتل عام ہوا، طائف میں قتل عام ہوا. اور سارے عرب، طائف میں، ہاں
تو اس کے بعد وہاں پر حکومت قائم ہوئی، اور حکومت ہونے کے بعد انگریزوں سے اور یہودیوں سے 100 سال کا ایگریمنٹ کرایا۔ ابھی 2023 میں 100 سال کا ایگریمنٹ ختم ہونے والا ہے۔ آپ بتاؤ، یہ 2023 میں 100 سال ایگریمنٹ ختم، سعودی وہ امریکہ کی جو 100 سال کی غلامی انہوں نے دیا، قبضہ کر لیا، اور امریکہ نے 100 سال کا لیے ایگریمنٹ کر دیا تھا، برطانیہ امریکہ یہ یہودی عیسائی مل کر، تو 100 سے 2023 میں ختم ہونے والا ہے۔ اب یہ بتاؤ، صحابہ اکرام نے یہودیوں کو بھگایا تھا، صحابہ اکرام نے پورے عرب سے، حضرت عمر کی حکومت جب ہوئی، حضرت عمر نے پورے عرب سے عیسائیوں کو، یہودیوں کو ملک شام بھیج دیا، بھگا دیا تھا۔ اب آج وہاں چرچ بنایا جا رہا ہے، مندر بنا چکا ہے۔ کہاں پہ مندر بنایا؟ دبئی میں۔ دبئی میں؟ ہاں، وہ بھی عرب کا دبئی میں، حصہ ہے۔ بحرین میں مندر ہے جی، سعودی میں کہاں سے آپ نے یہ بولو؟ تو وہ سب جگہ سنو، دبئی بھی عرب کا ہی حصہ تھا، اور دبئی پہ بھی کوئی مندر نہیں تھا، کوئی گرجا نہیں تھا۔ جلال صاحب سنیے، کیونکہ اذان کا ٹائم ہو رہا، آپ ایک کام کرو نا، پلیز معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ ہاں 955 آپ بول دو اپنا نمبر، میں یہ کال ریکارڈنگ ہو رہا ہے، آخر میں نمبر انشاءاللہ آپ کا۔ ہاں تو بات، اور 2 منٹ بات سن لو۔ تو یہ جو 1922 سے پہلے جب ہماری حکومت تھی، مسلمان سچے مسلمان تھے، جو یہودیوں کے سامنے، عیسائیوں کے سامنے سر جھکاتے نہیں تھے، جہاں مندر اور گرجا کا کوئی تصور نہیں تھا عرب میں، تو اس وقت 10,000 صحابہ کے مزار تھے، اور جب یہ بدماش لوگ حکومت پہ قابض ہوئے، پورے صحابہ کے مزاروں پر بلڈوزر چلایا ان لوگوں نے۔ ہاں، آپ جو آپ کہہ رہے نہیں ہے، تو پہلے جو تھا 1300 سال سے تھا، تو وہ لوگ غلط تھے۔ اب نیا اسلام آ گیا آپ کا، ہم تو نیا اسلام نہیں مانتے، ہم پرانا اسلام 1400 سال پرانا اسلام مانتے ہیں۔ آپ بتاؤ، امام بخاری کے مزار، امام بخاری کتنے سال پہلے گزر چکے؟ تقریباً 1100 سال پہلے امام بخاری کے مزار عالی شان بنے ہوئے۔ امام بخاری، ابو داؤد۔ ہاں، امام بخاری کے مزار عالی شان بنے ہوئے ہیں۔ جی یاروں، تو یہ جتنے پہلے کے تمام مسلمان مانتے تھے، اب تمہارا نیا اسلام جو آیا ہے، یہ نیا اسلام۔ بات سنیے آپ، جلال صاحب میری بات سنیے آپ۔ ہاں میں اب جو نمبر دیا آپ کو جی، وہ نمبر پہ آپ کال کرنا، میں بات کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے۔ وہ آپ کا ہی نمبر ہے کیا؟ 9550561652۔ ہاں، وہ ریکارڈ ہو چکا ہے، ریکارڈنگ آ جائے گا اس میں سن کے نمبر آپ کا اس سے بات کرو جی۔ آپ کو اللہ ہدایت دے، اللہ تعالیٰ صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ لوگ نئے فرقے گمراہ کر رہے ہیں، ان گمراہی سے بچو، صحیح راستے پر آ جاؤ بھائی، اللہ تعالیٰ۔ جی ٹھیک ہے بھائی، آپ سے بات کر کے مجھے بھی اچھا لگا، اور انشاءاللہ آپ سے بات کرتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے بھائی، ابھی کرو نا، ابھی کرو نا آپ یہ نمبر پہ۔ ہاں، ابھی یہاں بھی اذان ہو جائے گی، اذان کی آواز آئے گی موبائل میں، پھر میں تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پھر کال کروں گا۔ جی بہت خوشی ہے جلال صاحب آپ سے بات کر کے۔ اور بھی بہت ساری معلومات آپ کو دیں گے انشاءاللہ۔ میں بھی تھوڑا ان پڑھ ہوں جی،